السلام علیکم دوستو، گندم مارکیٹ میں زبردست تیزی، کل سے مارکیٹ میں تیزی کی پوزیشن بنی ہوئی ہے۔ دوستو آج بھی پنجاب کی غلہ منڈیوں میں اچھی خاصی تیزی دیکھنے کو ملی، اس کے بعد سندھ کی جو گندم مارکیٹ ہے وہ بھی تیز دکھائی دی۔ ہم نے تو اپڈیٹ دینا تھی، وہ کئی دن پہلے دے ہی دی تھی کہ جلد جو ہے گندم مارکیٹ میں تیزی دیکھنے کو ملے گی، تو جس نے جو کرنا ہے تو وہ ریڈی رہیں۔ آج جو ہے لاگ باغ چوک اعظم میں گندم کا ریٹ جو ہے 6700 روپے تک دیکھنے کو ملا، حیدرآباد میں تقریباً 7500 روپے تک بھی ریٹ دیکھنے کو ملا۔ اس کے علاوہ گندم رمک پرواہ میں جو ریٹ رہا وہ 6800 روپے تک دیکھنے کو ملا۔ اس کے علاوہ جو ہے کراچی گندم کا ریٹ جو ہے 7250 سے 7300 روپے تک دیکھنے کو ملا۔ کراچی پنجاب گندم 7150 روپے، جبکہ حیدرآباد گندم کا ریٹ جو ہے 7200 روپے تک دیکھنے کو ملا۔ راولپنڈی اسلام آباد میں 2825 سے 2850-60 روپے تک گندم کا ریٹ سے دیکھنے کو ملا۔ اب جو ہے آگ کافی حد تک بھڑکی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، دیکھتے ہیں کہاں تک ریٹ جاتے ہیں۔ تو جو بھی پوزیشن بنی تو اس کی اپڈیٹ بھی دوستوں کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ تو فی الحال کے لیے یہ اپڈیٹ تھی، تو اب تک کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔